अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दमशक के कदीम शहर में एक ठंडी पुरसकून रात में चांद तंग गलियों पर चमकता हुआ चमक रहा था। अजीम सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौरे हुकूमत में ये शहर पुरसकून था। सिर्फ कभी कभार हवा की सरसराहट या दूर आवारा मुसाफिर की गूंज खामोशी को तोड़ देती थी। सुल्तान सलाहुद्दीन, जो अपनी दानिशमंदी, इंसाफ और अस्करी सलाहियतों के लिए मशहूर थे, अपने लोगों की रहनुमाई नेक नियति से सरशार दिल के साथ कर रहे थे। सुल्तान के सबसे करीबी साथियों में अबू बिन सफियान भी था, जो बहुत बहादुर और वफादार आदमी था। अबू बिन सफियान अनगनत लड़ाइयों और फैसलों के ज़रिए सलाहुद्दीन के शाना बशाना खड़ा रहा, जिसने खिते की तकदीर को बदल दिया। उन्होंने मिलकर अमन कायम करने, इंसाफ की बहाली और इस बात को यकीनी बनाने के लिए काम किया था कि इनकी सरजमी में कभी किसी की जान की परवाह न की जाए। एक शाम जब सुल्तान सलाहुद्दीन और अबू बिन सफियान दमशक के क्लब में स्ट्रेटजिक कौंसिल के इजलास से वापस आ रहे थे, उन्होंने एक पुरसकून कम सफ़र वाली सड़क पर एक चक्कर लगाया। रात मुख्तलिफ महसूस हुई, जैसे हवा अपने साथ एक खामोश पैगाम लेकर चली गई हो। वो कुछ देर के लिए खामोशी से चलते रहे, अपने ख्यालात में मगन रहे, यहाँ तक कि इन्हें दूर से एक मध्यम आवाज़ सुनाई दी। क्या तुम सुन रहे हो मेरे सुल्तान? अबू बिन सफियान ने अपनी पेशानी खुरचते हुए पूछा। सुल्तान सलाहुद्दीन ने इस बात में सर हिलाया। इसके तेज़ कानों ने इन नरम आवाज़ों को पकड़ लिया जो हवा में इनकी तरफ बढ़ रही थी। ये एक बच्चे के रोने की बेहंगम आवाज़ थी, बेहोश लेकिन मुस्तकिल। दोनों आदमियों ने एक नज़र डाली और अपनी रफ्तार तेज़ कर दी। जैसे ही उन्होंने आवाज़ का ताक़ुब किया, ये बुलंद होती गई, जो इन्हें शहर के मरकज़ी बाज़ार से बिल्कुल आगे एक तंग गली की तरफ ले गई। वहाँ कपड़े के छोटे बंडल में एक नौज़ायदा बच्चा पड़ा था। बच्चे को अजलत में लपेट लिया गया। रात की ठंडी हवा में इसकी नन्ही मुट्ठियाँ चिपक गईं और रोने की कोशिश से इसका चेहरा सुर्ख हो गया। आसपास कोई और नहीं था, गोया बच्चा कहीं से नमूदार हुआ था, लावारिस और रात के रहमो करम पर छोड़ दिया गया था। सुल्तान सलाहुद्दीन ने बच्चे के पास घुटने टेक दिए। इसका दिल उसके सामने देखकर भारी हो गया। इतने छोटे और बेबस बच्चे को यहाँ अकेला कौन छोड़ सकता है? वो आहिस्ता से बुड़बुड़ाया। इसकी आवाज़ दुख से भरी हुई थी। अबू बिन सफियान, जो इस मंज़र से यकसा तौर पर मुतासिर हुए, उसने बच्चे को आहिस्ता से उठाया और उसे अपनी मजबूत बाजुओं में झोंका। मेरे सुल्तान, इस बच्चे को छोड़ दिया गया होगा। हमें ये मालूम करना चाहिए कि ऐसा कौन करेगा। लेकिन इलाके की तलाश और रात गए गुजरने वाले चंद राहगीरों से पूछगछ करने की कोशिशों के बावजूद कोई भी बच्चे या उसकी असलियत के बारे में कुछ नहीं जानता था। बच्चे के वालिदैन का कहीं पता नहीं था और इस बात का कोई निशान नहीं था कि वो कहाँ गए होंगे। सुल्तान सलाहुद्दीन, जो कि गहरे रहमदिल आदमी थे, बच्चे को उसके हाल पर छोड़ने का सोच भी नहीं सकते थे। ये बच्चा अब हमारी ज़िम्मेदारी है, उसने मजबूती से ऐलान किया। हम इसकी देखभाल करेंगे और इस बात को यकीनी बनाएंगे कि इसकी परवरिश मोहब्बत, मेहरबानी और इज़्ज़त के साथ की जाए। अबू बिन सफियान ने दिलो जान से इत्तेफाक किया। एक साथ वो बच्चे को एक करीबी यतीम खाने में ले गए, जो लावारिस बच्चों को लेने के लिए जाना जाता था। देखभाल करने वालों ने सुल्तान सलाहुद्दीन और अबू बिन सफियान के दिल की गहराइयों से एहतराम करते हुए फौरी तौर पर बच्चे को अपनी देखभाल में खुशामदीद कहा। ताहम सलाहुद्दीन ने इस बच्चे से एक ख़ास ताल्लुक़ महसूस किया। उन्होंने निगरानों को हदायत की कि वो बच्चे की हर ज़रूरत को पूरा करें
اور بچے کی پرورش کی ذاتی طور پر نگرانی کرنے کا وعدہ کیا۔ جیسے جیسے سال گزرتے گئے، وہ بچہ جس کا نام نور تھا، جس کا مطلب ہے روشنی، سلطان صلاح الدین اور ابو بن سفیان کی نظروں میں مضبوط اور صحت مند ہو گیا۔ نور کو انصاف، رحم اور ایمان کی قدریں سکھائی گئیں۔ وہ ایک عقل مند اور عظیم نوجواں بن کر بڑھ رہی تھی۔ ایک دن جب نور بڑی ہوئی تو ایک پراسرار شخصیت محل کے دروازے پر پہنچی۔ یہ ایک عورت تھی۔ اس کا چہرہ نقاب کے پیچھے چھپا ہوا تھا، جس نے سلطان صلاح الدین کے ساتھ سامعین کی درخواست کی۔ وہ کانپ رہی تھی، فکر مند اور غمزدہ دکھائی دے رہی تھی۔ جب اسے سلطان کے سامنے لایا گیا تو وہ گھٹنوں کے بل گر گئی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ میرے سلطان، اس نے سرگوشی کی۔ اس کی آواز ٹوٹی۔ میں اپنے گناہوں کا اعتراف کرنے آئی ہوں۔ برسوں پہلے مایوسی کے ایک لمحے میں میں نے اپنے بچے کو چھوڑ دیا تھا۔ میں اس کی پرواہ نہیں کر سکتی تھی اور مجھے اس کے مستقبل کا خوف تھا۔ لیکن اس دن کے بعد میرے دل کو کبھی سکون نہیں ملا۔ سلطان صلاح الدین اگرچہ حیران ہوئے لیکن پرسکون رہے۔ تم کس کی بات کر رہی ہو عورت؟ بچہ، وہ بچہ جسے آپ نے اس بدترین رات کو سڑکوں پر پایا، وہ بچہ میرا ہے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی کیونکہ عورت کے الفاظ کا وزن ہوا میں معلق تھا۔ ابو بن سفیان جو سلطان کے پاس کھڑا تھا، ایک نظر اس سے دیکھنے لگا۔ وہ اکثر نور کی اصلیت کے بارے میں سوچتے رہتے تھے، لیکن اب اتنے سالوں کے بعد بالآخر حقیقت سامنے آ گئی۔ آپ نے بچے کو کیوں چھوڑ دیا؟ صلاح الدین نے پوچھا۔ اس کی آواز مضبوط تھی لیکن ہمدردی کے بغیر نہیں۔ عورت اپنی حالت زار کی وضاحت کرتے ہوئے رو پڑی۔ مشکل، غربت اور خوف کی کہانی۔ اس نے اس وقت یقین کیا تھا کہ بچے کو چھوڑنا ہی اسے زندہ رہنے کا موقع فراہم کرنے کا واحد طریقہ ہے، اس اعتماد پر کہ کوئی بچے کو تلاش کرے گا اور اس کی دیکھ بھال کرے گا۔ جب اسے معلوم ہوا کہ سلطان صلاح الدین بچے کو اندر لے گئے ہیں تو اس کا دل سکون اور جرم دونوں سے بھر گیا، لیکن وہ اب تک سامنے آنے میں بہت شرمندہ تھی۔ سلطان صلاح الدین نے تحمل سے بات سنی۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد وہ بولے، یہ سچ ہے کہ بچے کو چھوڑنا ایک سنگین عمل ہے اور اس سے بہت زیادہ دکھ ہوا ہے، لیکن ہمیں یہ بھی سکھایا جاتا ہے کہ توبہ اور معافی ہمارے ایمان کی بنیاد ہیں۔ تم نے اپنے کیے پر پشیمانی ظاہر کی ہے اور نور ایک اچھا انسان بن گیا ہے۔ ابو بن سفیان نے اس بات میں سر ہلایا۔ بچے کی پرورش محبت اور دیکھ بھال کے ساتھ ہوئی ہے اور اب وہ اللہ کی رحمت کا ثبوت ہے۔ پھر سلطان صلاح الدین نے نور کو بلایا، جسے کمرے میں لایا گیا۔ نوجوان عورت کی شناخت سے بے خبر سلطان کے سامنے احترام سے جھک گیا۔ نور، سلطان نے آہستہ سے کہا، یہ عورت تمہاری ماں ہونے کا دعویٰ کرتی ہے۔ وہ پشیمانی سے بھرے دل کے ساتھ آپ کے سامنے آتی ہے اور آپ سے معافی مانگتی ہے۔ نور کی آنکھیں صدمے سے پھیل گئیں، لیکن ایک لمحے کے بعد ان کے لہجے میں نرمی آ گئی۔ بغیر کسی ہچکچاہٹ کے وہ عورت کے پاس پہنچے جو ابھی تک گھٹنے ٹیک کر رو رہی تھی۔ نور نے نرم لہجے میں کہا، اگرچہ آپ کی بات سچ ہے تو مجھے آپ کی طرف سے کوئی بری خواہش نہیں ہے۔ مجھے محبت اور مہربانی کی زندگی سے نوازا گیا ہے۔ میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ عورت نے جذبات میں آ کر نور کو گلے لگا لیا اور اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس پر رحم کیا گیا تھا۔
سلطان صلاح الدین اور ابو بن سفیان خاموشی سے دیکھتے رہے۔ ان کے دل دوبارہ ملنے سے گرم ہو گئے۔ اس لمحے میں وہ جان گئے تھے کہ جو بچہ انہیں اس رات بہت پہلے ملا تھا وہ در حقیقت ایک تحفہ تھا، رحم اور شفقت کی علامت جو ان کے ہر عمل کی رہنمائی کرتی تھی۔ اس دن کے بعد سے نور سلطان کے دربار میں روشنی کی ایک کرن کے طور پر کام کرتی رہی، جس میں معافی، انصاف اور محبت کی ان اقدار کو مجسم کیا گیا جو ان میں بسی تھیں۔ اور سلطان صلاح الدین اور ابو بن سفیان نور کی زندگی میں جو کردار ادا کیا اس پر فخر کرتے تھے، جانتے تھے کہ انہوں نے اس بچے کے ساتھ ٹھیک کیا تھا جو انہیں کئی سال پہلے سڑک پر ملا تھا۔